أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله. كسن چمکتا دن ہے بچا رات سوانی کس نے گے کوئی بتا دے دریاؤں کو ایسی روانی کس نے دے عورتوں کو گلشن میں جوانی کس نے دی جو یکتا ہے قدرت میں وہ اے میرا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ. اللہ پر قرآن پڑھ کر دل کو کر لو نورانی دل میں خدا کا نام بسا کر بات کو کر دو نورانی. نیک بنو اے دوستو کام کرو سب رحمانی. سورج کے شعلے بھی کہتے حشر کی شدت ہے بالا. لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ. کمر کار دیے نسل سار دیے کمر کار دیے نسل سار دیے گل ساری سرکار دیے ساری سرکار دیے جو ڈوبے بیڑے تار دیے جو ڈوبے بیڑے تار دیے گل ساری سرکار دیے گل ساری سرکار دیے گل ساری سرکار دیے. فرمایا میرے نبی نے فرمایا ہے میرے نبی نے بخشش بچ دیدار دیے ہاں بخشش بچ دیدار دیے گل ساری سرکار دیے گل ساری سرکار دیے. عرشاں فرشاں والی عرش ہے عرشاں فرشاں دو جگ میں مکر دیے ہاں دو جگ میں مکر دیے گل ساری سرکار دیے گل ساری سرکار دیے گل ساری سرکار دیے. نکل آج سے پیدا جس دنیا نارے مارے دیے سن دے دنیا نارے مارے دیے گل ساری سرکار دیے گل ساری سرکار دیے. عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ حقیر دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ حقیر. وہ جہاں جو
Oh.
तुझसे कब मुमकिन है मिदहत रसूल ला के तुझसे कब मुमकिन है मिदहत रसूल ला के अरे शेहक है رفعت رسول اللہ اکی دیکھ لی ہے حشر میں عزت رسول اللہ اکی الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما آمنت بالله صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد في شان حبيبه ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاه والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى اليك واصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاه والسلام عليك يا سيدي يا رحمه للعالمين وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا خاتم النبيين. آج میں چیف جسٹس کے فیصلے پر تھوڑی سی گفتگو کروں گا. ملک پاکستان میں ایک انگریز کا بویا ہوا پودا جو ایک بہت بڑا فتنہ ہے. ہمارے پاکستان کے سب سے پہلے وزیر خارجہ جو ظفر اللہ خان تھے انہوں نے 14 ستمبر 1948 کو قادیانیوں کو ربوہ میں 1034 ایکڑ اراضی اس ریٹ پر انہیں دی کہ ایک آنا فی مرلہ اور 1.25 روپے کی 16 کنال بنتی ہیں. تو 1034 ایکڑ زرعی زمین جو تھی ان کے نام کر دی اور ان کا وہاں پر اپنا وزیر اعظم ہوتا تھا, اپنی عدالت ہوتی تھی, اپنا ہی سارا نظام تھا. اور وہاں کے مدرسۃ الحفظ کے ایک پرنسپل ہیں مبارک احمد ثانی, اس نے ایک تفسیر لکھی جسے تفسیر صغیر کہا جاتا ہے. اس نے اس کو سوشل میڈیا پر بھی اپلوڈ کیا اور پھر اسے سر عام بھی بانٹا. اس کے خلاف مقدمہ ہوا, کیس ہوا. پہلے تو 2 سال تک اس کے خلاف ایف آئی آر نہیں کٹی, پھر ایف آئی آر کٹی, اسے گرفتار کیا گیا, سیشن کورٹ نے اس کے خلاف فیصلہ دیا, وہ اس کو سپریم کورٹ میں لے گئے. سپریم کورٹ نے 6 فروری 2024 کو فیصلہ دیا تو اس میں چیف جسٹس صاحب نے, جو موجودہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب ہیں, انہوں نے بیچ میں یہ خواہ مخواہ بات لکھ دیں
کہ قرآن پاک کی روح سے تمام مذاہب والوں کو مذہبی آزادی حاصل ہے، کسی پر جبر نہیں کیا جا سکتا، تو جس کی آڑ میں قادیانیوں کو مذہبی آزادی دے دی کہ وہ بھی تبلیغ کر سکتے ہیں، جس پر شدید رد عمل آیا اور مسلمانوں نے احتجاج کیا، اس کے بعد فیصلے کو نظر ثانی کے لیے درخواست دائر کی گئی، اور پہلے فیصلے میں بھی جو مسلمانوں کی طرف سے وکیل تھے اس کی سماعت نہیں کی گئی۔ جسٹس صاحب نے کہا کہ یہ ہم سرکاری وکیل کے ذمہ لگاتے ہیں۔ سرکاری وکیل کو فائل شام کو بھیجی گئی کہ صبح یہ کیس ہے اور آپ نے آنا ہے۔ اس نے کہا کہ میں نے فائل کا اتنی دیر میں مطالعہ نہیں کر سکتا، مجھے ایک دن دیا جائے۔ تو جسٹس صاحب نے ان کی سماعت ہی نہیں کی، جو مخالف وکیل تھے ان کی سماعت کی، اور جو مسلمانوں کی طرف سے وکیل تھے اس کی سماعت نہیں کی، اور یک طرفہ فیصلہ سنا دیا۔ اس فیصلے پر جب احتجاج ہوا اور علماء نے گرفت کی تو پھر نظر ثانی کے لیے درخواست دائر ہوئی، تو 24 جولائی کو پھر فیصلہ آتا ہے۔ اس فیصلے میں اب پھر اس نے لکھ دیا کہ عوامی سطح پر یہ تبلیغ نہیں کر سکتے، اپنے مراکز میں کر سکتے ہیں، جبکہ امتناع قادیانیت آرڈیننس میں موجود ہے کہ یہ اپنے مذہب کی تبلیغ نہیں کر سکتے، اور یہ شعار اسلام کو استعمال نہیں کر سکتے، ان پر پابندی ہے۔ اور 1987 کی قومی اسمبلی کی جو رپورٹ ہے اس میں یہ تھا کہ اس وقت ہمارے 328 افیسر آرمی کے قادیانی تھے۔ یہ بہت بڑا ایک دھوکہ ہے، اور اب لوگوں کا ذہن جو ہے وہ تذبذب کا شکار انہیں بنایا جاتا ہے، یہ کہہ کہ جو عام لوگ ہوتے ہیں وہ بھی کہتے ہیں ان کو اپنے مذہب کی تو آزادی ہونی چاہیے، ہندوؤں کو ہے، سکھوں کو ہے، عیسائیوں کو ہے، یہودیوں کو ہے، تو ان کو کیوں نہیں۔ اب یہ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ فرق کیا ہے دیگر کافروں میں اور قادیانی کافروں میں۔ یہ ایسے کمینے کافر ہیں کہ یہ اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں، دھوکہ دیتے ہیں۔ اگر یہ اپنے آپ کو کافر تسلیم کر لیں تو پھر انہیں مذہبی آزادی دیں گے ہم، اور ہمارے قانون میں موجود ہے۔ اور چیف جسٹس صاحب کا یہ فیصلہ آئین پاکستان کے بھی خلاف ہے اور قرآن و سنت کے بھی خلاف ہے۔ پھر مسلمانوں کے جذبات کو چھیڑا جاتا ہے اور فتنے کو عروج دیا جاتا ہے، جان بوجھ کر قصدن ایسے فیصلے کیے جاتے ہیں، اور جس سے وہ مسلمانوں کو دیکھتے ہیں کہ ان کے اندر کوئی دم خم ہے یا نہیں۔ اور یہ جو جتنے بھی مسلمان دنیا میں موجود ہیں، یہ ایک ایسا عقیدہ ہے، ہر کوئی 99% یہ نظریہ رکھتا ہے کہ اللہ کے آخری نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی ہیں، اور آخری نبی مانتا ہے۔ 1% وہ یہ کہتا ہے کہ کوئی اور نبی آ سکتا ہے تو وہ کافر ہو جائے گا، اور جو اس کے کفر میں شک کرے گا وہ بھی کافر ہو جائے گا۔ اور دیگر کافروں کو اس لیے آزادی ہے تو اپنے آپ کو کافر کہتے ہیں، یہ اپنے آپ کو کافر نہیں کہتے۔ اور پہلے فیصلے میں اسے لکھنا چاہیے تھا کہ جو تفسیر صغیر قرآن پاک کی لکھی گئی ہے، جس کا توڑ مڑوڑ کر غلط مطلب لوگوں کے سامنے بیان کیا جاتا ہے، لوگوں کے ذہنوں کو تذبذب کا شکار کیا جاتا ہے، اس پر پابندی عائد ہونی چاہیے تھی اور اسے پکڑ کے ضبط کرنا چاہیے تھا۔ فیصلے میں ایک بھی ایسی بات موجود نہیں ہے۔ اب دوبارہ جو فیصلہ آیا ہے اس میں کہہ دیا کہ عوامی سطح پر تبلیغ نہیں کر سکتے، اپنے مراکز میں کر سکتے ہیں۔ یہ آئین پاکستان کے ساتھ بھی غداری ہے اور قرآن و سنت کے ساتھ بھی غداری ہے۔ یہ وہ عقیدہ ہے جس کے لیے حضرت ابوبکر صدیق نے 700 حفاظ قرآن صحابہ کی قربانیاں دے دی تھیں اور ختم نبوت کا دفاع کیا تھا۔ آج پھر یہ ضرورت پیش آئی تو ہمیں تیار رہنا چاہیے، ختم نبوت پہ پہرہ دینا یہ ہماری ذمہ داری ہے۔ اور خدا کی قسم کل پروز قیامت، اور میں نے ذوالفقار علی بھٹو کا بھی پڑھا،
वो कहते हैं कि जब मैं पहली मरतबा वज़ीर-ए-आज़म बनने के बाद अमेरिका में गया तो अमेरिका के सदर ने मुझे कहा हमारा सेक्ट फिरका कादियानी आपके मुल्क में मौजूद है, उनके साथ नरम रवैया रखना है, उनका ख्याल करना है। वो कहते हैं जब मैं दूसरी बार भी गया अमेरिका में मुझे यही कहा गया ये यहूदियों और नसरानियों का, ब्रिटिश वालों का, अंग्रेजों का लगाया हुआ पौधा है जिन्होंने मुसलमानों के अंदर इंतशार फैलाने के लिए इसको रवाज दिया और 1848 में ये पैदा होता है और फिर ये 1868 में तक ये डिप्टी कमिश्नर सियालकोट के यहाँ 1500 रुपए कचहरी में मुलाजमत करता रहा। फिर इसने इस्तीफा दिया। 1880 में इसने मजदद होने का दावा किया। 1888 में इसने ये कहा कि मुझे ये हुक्म हुआ है कि मैं लोगों से बैत लूं और 1901 में इसने ये नबुवत का दावा किया और इसने ये कहा कुरान पाक ऐसी तफसीर करता है कि मुबशिरन बिरसूलिन याती मिन बाद इस्मुहु अहमद, जो अल्लाह ताला के नबी ईसा अलैहि सलाम ने अपनी कौम को कहा था कि मैं तुम्हें एक रसूल की खुशखबरी दे के जा रहा हूँ जो मेरे बाद आने वाला है, जो आखिरी नबी होंगे उनका नाम अहमद होगा। ये कहता है कि इस अहमद से मुराद मैं हूँ, जो मुझे नबी नहीं मानता वो सारे काफिर हैं। और लोगों को सोचना चाहिए, मुसलमानों को सोचना चाहिए, जो तुम सबको काफिर समझ रहा है ऐसे लोगों को अगर हमारे मुल्क पाकिस्तान में जो ला इलाहा इल्लल्लाह की बुनियाद पर हमारे बुजुर्गों ने अपनी जानों का नजराना पेश करके इस मुल्क पाकिस्तान को हासिल किया था, अगर ऐसे हमारे मुल्क में इनको उरूज दिया गया, इनको सपोर्ट किया गया, तो कल को यह हमारे लिए मसला बन सकता है। हमारे आइन में, पाकिस्तानी आइन में ये काफिर हैं, मुर्तद हैं और अपने मजहब की तो ये नहीं कर सकते। चीफ जस्टिस साहब को आईने पाकिस्तान भी पढ़ना चाहिए था, असेंबली में भी लोगों ने बात की है इस पर, उलमा ने भी। आज हमें ये था कि इसी पर जुमा पढ़ाया जाए, मैंने मुकम्मल जुमा जो है इसी टॉपिक पे पढ़ाया है। अपने बच्चों को बताओ कि ये किसी जगह पर भी रहते हो इनके साथ ताल्लुक रखना, दुआ सलाम रखना, इनके साथ मिलना, बैठना, खाना पीना, कारोबार करना सब हराम है। और मर जाएं तो इनके जनाजे में नहीं जाना, बीमार हो जाएं तो तीमारदारी नहीं करनी, कुछ चीज भेजे तो नहीं रखनी और इनके घर में कुछ चीज नहीं भेजनी। बिल्कुल ये हजूर के दुश्मन है, इनसे कतई ताल्लुक ही रखनी है और इनके साथ कोई ताल्लुक नहीं रखना। ये सारी बातें अपने बच्चों को भी बतानी है और हम हुक्मराने पाला को भी ये बता देना चाहते हैं। मैंने जुमा में भी कहा है कि ये फैसला कुरान और सुन्नत के खिलाफ है और इन्होंने ये मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी को मुंह नहीं दिखाना, कल अल्लाह की बारगाह में हाजिर होना है, कब्र में रसूलुल्लाह ने आना है। अगर खत्मे नबुवत पे पहरा न दिया तो कल कैसे हुजूर की बख्शिश नसीब होगी। दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला हम सबको अकीदा खत्मे नबुवत पर कायम और दायम रखे और इसका प्रचार करने की हमें तौफीक अता फरमाए। अगर इसके तहफ्फुज़ के लिए हमें अपनी जानों का नजराना भी देना पड़े तो हमें गरेज नहीं करना चाहिए। आज रसूलुल्लाह के नाम पर जान चली जाएगी तो कल बरोज़े क़यामत अल्लाह ताला हमें अपने फजल करम से नवाज दे। Thank you.
اللہ اکبر سمع اللہ لمن حمیدہ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر السلام علیکم ورحمۃ اللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ Thank you.
ਬੰਦ ਕਰ ਉਹ ਇਹਨੂੰ ਬੰਦ ਕਰੀ।